कोरोना के बढ़ते वार जंग में तमाम सस्ते बाजार बंद कर दिए गए। डिप्टी कमिश्नर ताहिर भट्टू ने हुक्मनामा जारी कर दिया। कहते हैं जिला भर में हफ्तावार बाजार लगाए जाते हैं। कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए हुक्म जारी किया है। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की जेर सदारत पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव्स मैनेजमेंट कंपनी का अहम इजलास। यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज और सेहत सहूलत कार्ड के हामिल खानदानों की मिलने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। दिसंबर 2021 तक तमाम खानदानों में सेहत कार्ड तकसीम करने का ऐलान। शिकायत हेल्पलाइन पर दर्ज कराने की हिदायत। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी का 2017 में शुरू होने वाला मास्टर प्लान 2020 में भी मुकम्मल न हो सका। कश्मीर पुल अंडरपास समेत लिंक रोड्स के मंसूबे अधूरे। जेर तामीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी नामुकम्मल। रवां साल की एफटीए के लिए मौसर साबित न हुआ। लोकल गवर्नमेंट की अदम तवज्जुही या फिर मामला कुछ और। फैसलाबाद शहर को साफ न बनाया जा सका। एफडब्ल्यूएमसी इंस्पेक्टर से जुर्मानों का इख्तियार वापस ले लिया गया। कंपनी ने 3 माह के दौरान गंदगी फैलाने वालों के खिलाफ मुतअद्दिद अफराद को जुर्माने आयद कर दिए। पंजाब हुकूमत की जानिब से डीएपी पर 1000 रुपये सब्सिडी खत्म। ज़राअत से वाबस्ता अफराद के लिए मुश्किलात बढ़ने लगी। किसानों का फसलों की पैदावार मुतासर होने का खदशा। सब्सिडी बहाल करने का मुतालबा। धागे की दरामद पर आयद 5% रेगुलेटरी ड्यूटी खत्म। वजारत खजाना ने बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ज़राई मुल्क कॉटन बहरान पर काबू पाने के लिए धागा दरामद करेगा। मुल्क में कपास की पैदावार में खतरनाक हद तक कमी के बायस फैसला किया गया। मोबाइल एसोसिएशन कचहरी बाजार फैसलाबाद का माहाना इजलास। मोबाइल फोन पर टैक्सेस के हवाले से ताजरों का परेशानी का इजहार। इंपोर्ट पुराने मोबाइल फोन्स पर पूरी कीमत के बराबर टैक्स लेने का एतराज उठाया गया। 20 यूनिट बिजली 27 रुपये। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन परेशान। हालिया इजाफे से दिवालिया होने की नौबत आ गई। कारोबार खत्म हो रहे हैं। मालिकान ने हुकाम को तहफ्फुजात से आगाह कर दिया। फैसलाबाद ऐवान सनत और तजारत में ब्रांडिंग फैसलाबाद के नाम से सेशन। ऑनलाइन कारोबार की अहमियत पर तबादला ख्याल। कोरोना वबा के बाद ऑनलाइन कारोबार में मिलने वाले मौक़ों पर बात की गई। सोने की कीमत में 300 रुपये फी तोला कमी। नई कीमत 1,12,700 रुपये हो गई। 10 ग्राम सोना 260 रुपये सस्ता होकर 96,620 रुपये का हो गया। जंग में ईंटों के भट्टे जिगजैग टेक्नोलॉजी में मुंतकिल होने लगे। जिला में 30 भट्टों को जिगजैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल कर दिया गया। इंतजामिया ने बकिया भट्टों के मालिकान को भी वार्निंग जारी कर दी। एडीसीजी कहते हैं कि 31 दिसंबर के बाद सख्त कार्रवाई की जाएगी। तोबा टेक्सिंग में डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने 2 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया। रजिस्ट्री मुहर्रर उस्मान हफीज और नायब कासिद सहरिश परवेज को मुअत्तल किया गया। नोटिफिकेशन जारी। चनौट के तजारती मराकज में चोरियों पर ताजर बरादरी तहफ्फुजात का शिकार। डीपीओ बिलाल जफर शेख ने अंजुमन ताजरान के सदर हाजी जमील फकरी से मुलाकात की। ताजरों को जानो माल के तहफ्फुज के लिए हर मुमकिन इकदाम का यकीन दिलाया। चनियोट रेलवे स्टेशन पर बनाए गए क्वार्टर्स की हालत खराब। रेलवे क्वार्टर्स का फर्नीचर, खिड़कियां और दरवाजे चोरी। खाली कमरे नशइयों की आमाजगाह बन गए। टूट फूट का शिकार सिटी गवर्नमेंट डिस्पेंसरियों की सुनी गई। महकमे सेहत फैसलाबाद का अरकान असेंबली से रुजू। 2 करोड़ रुपए की ग्रांट से तामीर और मुरम्मत शुरू। सीईओ हेल्थ मुश्ताक सिफरा इलाज गाहों की बेहतरी के लिए पुरउम्मीद। सदाकत लिमिटेड के लिए एक और एहसास। रीजन में कारकर्दगी बेहतरीन करार। साउथ एशियन फेडरेशन ऑफ अकाउंटिंग ने सराहा। मेरिट सर्टिफिकेट पेश किया। सीईओ खुरम मुख्तार कहते हैं कि अंत तक मेहनत और साबित कदमी कामयाबी का राज है। शुएब मुख्तार बोले, मेरिट सर्टिफिकेट से पाकिस्तान का बैनुल अक़वामी सतह पर सॉफ्ट इमेज उजागर हुआ।
محکمہ خوراک میں تبادلے امان آلہ سمرو کو یہاں پر ڈی ایف سی فیصل آباد لگا دیا گیا۔ سفیان آصف عوان ڈی ایف سی جھنگ تعینات، ڈی ایف سی فیصل آباد علی عمران کا اٹک تبادلہ، نوٹیفیکیشن جاری۔ فیسکو میں خود احتسابی کا عمل جاری، محکمانہ غفلت پر ایس ڈی او محمد حسین معطل، چیف انجینئر آپریشن فیسکو ناصر ایاز خان نے حکم نامہ جاری کیا۔ ٹوبہ میں ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی زیر صدارت اجلاس، 11 جنوری سے شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی سی کہتے ہیں کہ بچے پاکستان کا مستقبل ہیں، ان کو صحت مند زندگی دینے کی کوشش کرنا سب کا فریضہ ہے۔ اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سید تنویر مرتضی شاہ، ایڈیشنل کمشنر ریونیو مدثر بخاری سمیت دیگر کی شرکت۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت کی خالی سیٹوں پر ڈاکٹرز کی تعیناتیاں، ڈاکٹر اطال مونم ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر میڈیکل سروسز تعینات، ڈاکٹر احمد ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، ڈاکٹر نعیم ڈائریکٹر ہیلتھ ڈیولپمنٹ سینٹر کو لگا دیا گیا، ڈاکٹر وسیم بھٹی میڈیکل سپرنٹینڈنٹ جنرل ہسپتال حسین شہید کالونی تعینات۔ محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ الائڈ ہسپتال فیصل آباد میں کینسر وارڈ کا تزئین و آرائش مکمل، وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ظفر علی چودھری نے افتتاح کیا۔ کینسر وارڈ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ محکمہ تعلیم فیصل آباد کے کلاس 4 ملازمین ایسوسی ایشن کی میٹنگ، بھرتی میں تاخیر پر 24 دسمبر کو سی ای او ایجوکیشن آفس، احتجاج کا اعلان، اعلی حکام سے ملتوی کیے گئے انٹرویو جلد از جلد کرا کر بھرتیوں کا عمل مکمل کرنے کا مطالبہ۔ کرسمس کے حوالے سے فیسکو کا اہم فیصلہ، 25 دسمبر کو ریجن کے 155 گرجا گھروں میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی ہوگی۔ کرسمس پر تمام شٹ ڈاؤن منسوخ، مرکزی کنٹرول روم اور ایمرجنسی سینٹر 24 گھنٹے متحرک رہیں گے۔ کرسمس کی آمد میں 2 روز باقی، مسیحی برادری کی تیاریاں زور و شور سے جاری، فیصل آباد ڈویژن بھر میں کرسمس ٹریز کی تیاریاں، بچوں کو گفٹس دیے جائیں گے، مذہبی رہنماؤں کی کورونا SOPs کے تحت گھروں میں کرسمس منانے کی ہدایت۔ اس کی تیاریوں کے دوران گھروں کو خوبصورتی کے ساتھ سجایا جا رہا ہے، خواتین بھی اس میں پیش نظر آتی ہیں، بچوں کو ان کی پسند کے مختلف پکوان بھی بنا کر کھلائے جاتے ہیں۔ سیشن عدالت فیصل آباد میں مسیحی وکلاء اور ملازمین کے لیے تقریب، سیشن جج رانا مسعود اختر، ایڈیشنل سیشن اور سول ججز نے شرکت کی، تمام مسیحی برادری کو کرسمس کی خوشیوں کی مبارکباد۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے زیر اہتمام کرسمس کیک کاٹا گیا، پارلیمانی سیکرٹری لیبر شکیر شاہد، ایم پی ایچ لطیف نظر شریک، ایم ڈی ایف WMC کاشف عوان اور اسسٹنٹ کمشنر ایوب بخاری سمیت مسیحی برادری کی شرکت۔ ڈسٹرکٹ جیل فیصل آباد میں بھی کرسمس کی تقریب منعقد ہوئی، DIG جیل سعید اللہ گاندل کی خصوصی شرکت، قیدیوں کے ساتھ کرسمس کا کیک کاٹا گیا، تحائف بھی تقسیم کیے۔ فیصل آباد میں CBA یونین اور FDA کے تعاون سے کرسمس تقریب، چیئرمین FDA لطیف نصر، MP فردوس رائے کی خصوصی شرکت، شرکاء کی مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکبادیں۔ کمالیہ کے میونسپل کمیٹی ہال میں کرسمس کیک کاٹنے کی تقریب، صوبائی وزیر آصفہ ریاض فتیانہ، ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید اور اسسٹنٹ کمشنر محمد عرفان ہنجرا کی شرکت، مسیحی برادری کو تہوار کی مبارکباد دی، کیک کاٹا۔ تاندریاوالا میں سٹی 41 کی خبر پر نوٹس، انتظامیہ کی جانب سے کرسمس بازار لگا دیا گیا، کرسمس بازار لگنے پر مسیحی برادری نے سٹی 41 کا شکریہ ادا کیا، مسیحی برادری کرسمس بازار سے خریداری میں مصروف۔ فیصل آباد کے اسٹیج سپر سٹار اور فلم اداکار کیسر پیا کی UK سے واپسی، ہنسی اور مزاح سے بھرپور پنجابی مووی پھٹے دندے چک میں نظر آئیں گے گپی گریوال اور سکھ بھائیوں سے ملنے والے پیار کی خوب تعریف کی۔ وفا کی تقدیروں تمہیں
جڑمالا سے تعلق رکھنے والے فوجی دلدار الوی شہید کی 49ویں برسی 1971 کی جنگ میں ڈھاکہ کے مقام پر جام شہادت نوش کیا۔ شہید کا پوتا وقار الحسن بھی پاک فوج میں شمولیت کے لیے پرعزم۔ فیصل آباد میں آل پاکستان کرسمس کرکٹ ٹورنامنٹ کا میچ اقبال اسٹیڈیم میں حقوق گل اور اس کے علاوہ پترس کلیان نے انعقاد کرایا۔ گراؤنڈ میں کرسمس کے حوالے سے کیک بھی کاٹا گیا۔ نصیر وہرا، میاں تنویر، چیئرمین الفونس جان سہوترا، امان الاسد وغیرہ اور دیگر بھی اس میں شریک ہوئے۔ اور فیصل آباد منروا تھیٹر میں مزاحیہ اسٹیج ڈرامہ بابے تھی ملنگ لگا دیا گیا۔ ڈرامے کی ڈائریکشن محمد ذیشان نے کی۔ راشد کمال اور سونم چودھری بھی ڈرامے کا حصہ۔